हेलो गाइस, कैसे हैं आप। मैं हूं ताहा और ताहा वाई टी व्लॉग को सब्सक्राइब करें। आज हम कारी साहब से गपशप लगाएंगे जो कि सिविल इंजीनियर है इधर यूईटी पेशावर जलसाई कैंपस में। कारी साहब थोड़े से इधर हो जाएं। बस सही है, ठीक है। सुनाए ना, ड्राइंग मुकम्मल हो गई है या नहीं? ड्राइंग मुकम्मल क्या है, वो तो बस आधा घंटे का काम है, कंप्लीट किया है। और उसका एथिक्स का क्या करेंगे यार एथिक्स तो मुझे भी नहीं आता, इसका क्या करें हमें। आप आपके साथ ग्रुप में कौन है? मेरे साथ ग्रुप में एक जवाद है और एक मुजम्मिल नाम का बंदा है। जानते हो उन्हें? जानते हो, एक मेरा रूममेट है और एक पेशावर से आता है। फिर तो मजे हैं यार, मैं दोनों को नहीं जानता। मेरे साथ एक हाँ एक वो आतिफ आतिफ तो चलो वो 4 GPA वाला है, हाँ और जैसे सर इस्लामियात वाले टीचर 4 GPA के नाम से पुकारते। और एक दूसरा लड़का है जैन नाम है यार, छोटा सा लड़का है। तुझे पता है जो हमारे क्लास में है तकरीबन 4-5 बंदे ऐसे हुए जिसे हम नहीं जानते, बाकी सारे बंदों को हम जानते हैं। अब बहुत दिन हो गए ना, महीना तो हो गया। हाँ महीना तो हो गया। अभी तो तुम्हें क्लास वालों को जानना चाहिए, हमारे क्लास वालों को भी जानना चाहिए, कम से कम आपकी सेमेस्टर वाले, आपकी डिपार्टमेंट वाले हाँ क्यों सारों नहीं, को जानना चाहिए। आपको तो सबसे पहले जानते हैं। हाँ मुझे तो जानते हैं, मैं तो तुम्हारे विंग में हूँ, रूम के करीबी साथी हूँ। हॉस्टल के बारे में कुछ बताए ना, हॉस्टल कैसे? हॉस्टल, यहाँ के हॉस्टल बहुत अच्छे हैं। अच्छे अच्छे जी के पहले के मुताबिक कभी हॉस्टल में रहे, टाइम रह गुजार। रहा हूँ मैं तो। फर्स्ट ईयर कहाँ से किया? फर्स्ट ईयर मैंने अपने इलाके की कॉलेज से किया है, ओ, दिल डिग्री कॉलेज से। एकेडमी ज्वाइन की थी या नहीं की? नहीं यार, बस 2 महीने ज्वाइन की थी। कौन सी? बस हमारा अपना एक टीचर था, उससे ज्वाइन किया था। ओ, और यहाँ ओपन पे आए हैं या सेल्फ यहाँ पे? ओपन पर आया। कितने मार्क्स थे? 67 मार्क्स टेस्ट में थी। 67 से? हाँ मार्क्स तो अच्छे लिए थे आपने यार। मार्क्स यार बस वो जो टेस्ट से पहले एक 3-4 दिन स्टडी किया और फिर आगे हमारा टेस्ट बस क्वालिफाई ऐसे किया। ही सीन हमारा भी था। हाँ अच्छा किया है यार, ये तो इतना मुश्किल टेस्ट नहीं था यार। एग्रीगेट कितना था आपका? मेरा तो 771 बनता था। अच्छा बना यार। अच्छा यार, बिल्कुल। मैंने तो जेके का टेस्ट भी दिया था। JK का तो मैंने भी दिया था, उसमें आप कौन सी नंबर पर थे? मेरा नाम उसमें आया था। कौन सी में? उसमें जिस डिपार्टमेंट का मैं शौकीन था उसमें नहीं आया था, लेकिन कौन सी डिपार्टमेंट आया था? मेरा मटेरियल सिस्टम में आया। मटेरियल तो भी अच्छा है यार, वो तो कर लेता। मेरा था नहीं था, उन्होंने कॉल की थी ना, घर में वो बैठा था तुमने इंतजार में। स्कॉलरशिप वाले का दिया था या वो ऐसे? स्कॉलरशिप पे दिया था। स्कॉलरशिप वाले तुमने बहुत गलती। 70% स्कॉलरशिप मिल रही। 70% नहीं जी, नहीं वो तुम्हारा और था। वो जब तुम्हें 70% स्कॉलरशिप देगा फिर भी तुझसे 1,50,000 रुपये हाँ फीस इतना तो लेता। लेंगे। और उसका तकरीबन 8 से 9 लाख रुपए फीस है। 8 से 9 लाख रुपए फीस है, बिल्कुल। और मैंने जो टेस्ट दिया था वो फुल स्कॉलरशिप था, 200 बंद लेते थे उसमें। और उसमें मैंने इंजीनियरिंग साइड सेलेक्ट नहीं की थी, मैंने सिर्फ नॉन इंजीनियरिंग यानी सब सिक्योरिटी है, कंप्यूटर सिस्टम है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ये टेस्ट में सब। आपने कितने मार्क्स दिए थे? टेस्ट के मार्क्स ने शो नहीं करते, बस वो कह रहे थे कि वेटिंग लिस्ट पर है, बस इतना शो कर रहा था। तो मेरे तो शो किए थे। वो तुम्हारा टेस्ट और था, हमने जो टेस्ट किया था वो इतना मुश्किल था, बहुत ज़्यादा 80 बचा मार्क्स थे। नहीं सकता। 80 मार्क्स का टेस्ट था हमारा। 80 मार्क्स का टेस्ट और हो गया मेरे हमारा भी। उन्होंने 62 मार्क्स उसमें मुझे वो दिए थे, ये हाँ 62 मार्क्स हैं तुम्हारे। तो इस वजह से मैं उनके फर्स्ट मेरिट में मेरा नाम आया था, लेकिन उसमें आया था मटीरियल से। उन्होंने मुझे कहा कि आप मटीरियल सिस्टम में रुपए जमा कर दें और वो करें, सेकंड मेरिट का फिर इंतज़ार करें, शायद सेकंड में आपका चेंज हो जाए। तो मैंने कहा इसमें मैं जमा कर दूँ वैसे पैसे, और तुमने अगर गलती की है यार, ना आए जीके तो कम फिर से क्या कम करें। इसका नाम है। जीके से जब डिग्री लेना तो आप जब बाहर जाएंगे तो लोग तुझे खींचेंगे कि यार हमारे आ जा। तो मटीरियल सिस्टम को वाले को नहीं खींचते ना। मटेरियल सिस्टम तुझे पता है, मटेरियल सिस्टम का भी बहुत मांग है, तुझे पता नहीं। हर चीज़ का मांग है, लेकिन मैंने सही करना होता है। हाँ ये बात तो है, लेकिन मैंने कभी मटीरियल सिस्टम का नाम ही नहीं सुना था ना, नया यार लगा ये तो तो इस वजह से काम। ये अगर पहले मुझे समझ होती थी कि इतनी मांगे ये है ये तो फिर तो तुमने कर। गलती की है यार। बस मशवरा, बड़ों से मशवरा करना चाहिए जब जब भी कुछ करते हो, अपने टीचर से, अपने पेरेंट्स से, अपने इलाके के बड़ों से मशवरा कर लिया करो, फिर अच्छा होता है ऐसे। जब वो तुझे राह दिखाएंगे तो फिर वो खामखा उसमें कुछ होता है। ये बात तो है। घर नहीं जाओगे? यार घर दूसरे हफ्ते गया हुआ था।
اور ہمارے گھر کو ایسے تقریباً 6 گھنٹے کا راستہ ہے، تو پھر مشکل ہوگا، جانا مشکل ہوگا۔ یہی بات ہے، تمہارا بھی ایسا ہے؟ ہمارا زیادہ ہے۔ تمہارا تو پھر زیادہ ہے یار۔ اور ہمارے علاقے کو میں جب پچھلی دفعہ گیا تھا تو کوسٹر والا جا رہا تھا اور مجھے ایسی سیٹ پر بٹھایا تھا کہ اس کے پیچھے جو بیلٹ ہوتے ہیں وہ بھی ہاں نہیں تھا، ایسے گیا تھا وہ، سارا دھکے کھاتا چلا گیا اور نیند بہت آیا ہوا تھا لیکن کچھ کرتا نہیں، بس جب تمہارا کو پہنچ گیا تو پھر وہاں سے گاڑی چینج کی، یار بس کرے میں۔ تو اب 4 چھٹیاں ہیں ہماری۔ 4 چھٹیاں ہیں بس یار، یہاں پر 2 یہاں پر گزاریں گے، 2 پشاور میں گزاریں گے، بس گزر جائے گی۔ پشاور کیوں؟ پشاور میں سے ایک ساتھی ہے، بہت نزدیک ساتھی ہے، ملنے جاؤ گے؟ یہاں پر پہلے دن بھی میرے پاس آیا تھا، پھر دوسرے ہفتے بھی آیا تھا یہاں پر، ہاں دوسرے ہفتے نہیں، پہلے ہفتے کے آخر میں، پھر تو گھر چلا گیا۔ وہ اور سناؤ، ایگریکلچر یونیورسٹی میں ہے، اس اور میں آ سناؤ جاؤں کیا گا۔ مزے؟ اور کیا سناؤ یار، دلوزے ہے تو جلوزائی تو جلوزائی ہے، یار یہ بنے گا لیکن یہ ایسا یہ وقت نہیں ہوگا، ٹائم لے گا، ٹائم نہیں ہوتا ہے۔ بس یہ ساری ادھر تک ہاسٹل تک ایسی ہی بن جائے نا جدھر جیسی یہ جگہ، اور ادھر مین گیٹ تک، تو پھر سمجھ گئے؟ اچھا ہوگا۔ اور پھر یہ گراؤنڈ اس میں بنا لیں صحیح سے کھیلنے کے لیے، یہ پچھلا ایریا ٹھیک کر دیں، ہاسٹلوں کا ایریا ٹھیک کر دیں۔ یہ شاید جب یہ اچھی طرح بنا لے مین کیمپس یہاں پر آ جائے تو پھر 4-5 ہاسٹلیں اور بنانا پڑے گی، پھر تو زیادہ بنانی پڑیں گی، 3-4 کم از کم بنانی پڑے گی۔ اور یہ جو ہاسٹل ہے یہ بہت اچھے ڈیزائن سے بنائی گئی ہے، سول انجینئر نے اچھا کام کیا ہے یہاں پر، یہ جو ڈپارٹمنٹ سسٹم ہے یہ بہت اچھا کیا ہے۔ اب ہم بھی یہی ڈرائنگ سیکھ رہے ہیں، پتہ نہیں آٹو کیڈ سیکھ لیں نا، کمپیوٹر والی ڈرائنگ، بس پھر ہمارا کام بن جائے۔ کمپیوٹر والا ڈرائنگ وہ تو سیکھ لیں گے، وہ اتنا مشکل نہیں ہے یار، مشکل وہ ہے، یہ مشکل نہیں ہے یار، میں جب کمپیوٹر یوز کیا ہے تو پھر مشکل نہیں ہے، جب ہاتھ پر ڈرا کر سکتے ہو تو کمپیوٹر پر ڈرا کرنے میں تو اتنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ سر اور نے سنائیں تجھے آپ اسائنمنٹ دیا تھا کون سا؟ اور ڈرائنگ والے ہاں نا، 3 کویشچن تھے، ان میں ایک دیا ہے، دیکھ دیا ہے، آپ نے کیا ہے؟ اس میں وہ بنانا ہے، اسکیل بنانا ہے۔ ہمیں ایک اسائنمنٹ دیا ہے، وہ A4 شیٹ پر کریں گے، ہاں وہی، ہم ورنیئر اسکیل جو آپ کو پڑھانا تھا آپ سمجھ گئے تھے اسے؟ ہاں ان چیزوں بس ایک دفعہ آپ دیکھنا ہے۔ وہ جو کہہ رہے تھے ہمارے کلاس میں افنان تھا، اس نے سر کو کوشچن کیا کہ فرض کرے آپ کے پاس یہ 4 میٹر کا جو اسکیل ہے ہاں اس پر آپ کتنا ڈرا کر سکتے ہو؟ سر نے کہا کہ یار، تو افنان نے بھی بہت اچھا ٹیکنیکل سوال کیا ہے کہ یار سر اس پر میں 3.993 یا 97 یہ ڈرا کر سکتا ہوں۔ جب سر نے ڈرا کیا تو پھر یہ چیز آ گیا، پھر سر نے کہا کہ چل اگلے ہفتے آپ کو بتاؤں گا، میں کہا ٹھیک ہے۔ یہ کون سے لڑکے نے کویشچن پوچھا؟ افنان، وہ جو گنگریالی بال ہے اس کی، ہاں سر نے بہت اچھا کلاس دیا تھا آج ہاں بہت اچھا۔ ہمارے کلاس میں بندے یہ کم تھے۔ نومیریکل کویشچن لازمی دیکھنے ہیں، ایگزام میں اسی سے آتے ہیں۔ اچھا کون سے؟ جو آج کروائے نومیریکل پرابلمس، بس یہ کریں گے انشاءاللہ، میرے پاس وہ بک ہے، بس اس کو ریڈ کروں گا، کون سی والی؟ وہ ڈرائنگ والی، ہاں وہ میں نے بھی لی ہے نا آج انشاءاللہ۔ یہی لیٹرنگ کا لیٹرنگ تو نہیں تھی آج، کون سا ٹاپک تھا یہ؟ ٹاپک کا کیا نام تھا یار؟ اسکیلز۔ ہاں آج یہ ٹاپک دیکھنا ہے رات کے وقت انشاءاللہ، کلیئر کر بس لیں۔ دیکھیں گے، جب ٹاپک یونیورسٹی میں ہوتا ہے پھر آپ اصل میں اسے دیکھتے ہو تو پھر وہ اچھی سے یاد ہوتا ہے، جب بھی اسکپ کرو گے تو پھر وہ مسئلہ بنائے گا۔ ہاں ہم نے آج تک نہیں دیکھے تو پھر بہت مسئلہ ہے۔ میں نے یہ جو چھٹیاں ہے اسے گھر پر گزارنے سے اس لیے گریز کیا کہ شاید یہ جو نقصان ہوا ہے اس کو پورا کروں۔ تو ادھر اسائنمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے، ٹائم ملتا نہیں ہے پڑھنے کا یار اتنے اسائنمنٹ بناتے آپ لوگ تو اس پر اس کو اچھی طرح سے خوشی لیتے ہو کہ جب وہ 3 پیج کا اسائنمنٹ دیتے تو آپ لوگ اس کے لیے 8 پیج لکھتے ہو، تو ایسا نمبر مت نہیں کرو، دیتے نا یہ لوگ۔ ایسا مت کرو یار، یہ کون سا نمبر کاٹیں گے؟ یہ تمہارے جی پی اے میں 0.
0.5 اتنا بھی GPA نہیں کم کر سکتا. یہ ویسی بات ہے. 25% ہے اس میں اگر آپ کو 15% بھی ملے تو اس میں سے باقی کویسچن پیپر میں دیں گے. ریلیٹیو سسٹم میں نا ایک کو زیادہ مل گیا تو ہم سب خراب ہو جائیں گے. ایسی بھی بات ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اب باقی دوست گھر چلے گئے ہیں یا نہیں گئے؟ وہ ایک چلا گیا ہے اور وہ باقی 2 ہیں وہ جائیں گے روم پہ ہیں. شاید جائیں گے لیکن کیا کچھ نہیں ہے کہ جائیں گے یا نہیں. نزدیک والوں کو چاہیے کہ وہ گھر جائیں. ہو پہلوان تو نزدیک ہی ہے. اسے تو چاہیے کہ گھر چلے جائے. ہاں اس کا تو زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے کا راستہ نہیں ہوگا اس کے گھر تک, یا شاید 2-2.5 گھنٹے. آپ نے کون سے اکیڈمی سے پڑھا ہے؟ QCS کیا CS ہے اور بیسک سے کیا سیکھی؟ AIPS بٹاگرام میں. بٹاگرام میں. اور کل سال وغیرہ مس کیا ہے نہیں؟ ایک مس کیا تھا ایک مس کیا تھا. کیا مس کیا تھا؟ میڈیکل. پہلے آپ نے میڈیکل پڑھا ہے پھر ہاں ایڈیشنل میتھس دیا ہوا پھر ہے. ایڈیشنل میتھ ایڈیشنل میتھس جب دیا تو ایسی تھا یار. پیپر میں نقل ہوتی ہے یار. یار ایڈیشنل اور میتھس ٹیسٹ میں ایسے کیا ہے نا, فزکس کلیئر تھی مجھے, فزکس کیمسٹری کلیئر تھی اور یہ تو پھر انگلش ہوتا مجھے ہے. کلیئر تھی. اس وجہ سے 70 مارکس آئے. میتھ سارے غلط کیے تو کہلے. میں نے تو میتھس اچھی طرح صحیح کیا تھا. پل بائی پل میں تقریباً 3 تھی یا 2 MCQ. تقریباً 3 MCQ غلط ہوئے تھے. فزکس بھی ویسی اچھی طرح کیا تھا. انگلش بھی غلط کیا ہوا تھا. پل 2 میں سے 2 ٹھیک کیے تھی 15 میں سے. 15 تھی یا 10 تھی؟ 15 تھی. مجھے دیں اجازت تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملیں گے. طاہا YT ولاگ کو سبسکرائب کریں. ٹھیک ہے. والسلام. آپ کچھ کہیں گے قاری سے؟ نہیں بس اتنا کافی ہے یار.